वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करें। उस सबसे पहले बात करें लाहौर की। आपको बताएं कि लाहौर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए हिफाजती तदबीर का आगाज कर दिया गया है। मेट्रो वन न्यूज की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों में मास्क तकसीम किए गए। इस मौके पर डॉक्टर शकील अहमद ब्यूरो चीफ मेट्रो वन न्यूज लाहौर, हसीब अहमद डिप्टी ब्यूरो चीफ मेट्रो वन न्यूज पंजाब, DSP नवीद अकमल और SHO रजा हसन थाना रईस कोर्स के साथ पुलिस नौजवानों ने भी शिरकत की। मजीद तफसील जानते हैं लाहौर से हमारे नुमाइंदे राना शहजाद से। जी राना शहजाद, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इसी तरह से शहर लाहौर में कोरोना वायरस के पेश नज़र जो है मेट्रो वन न्यूज़ की जानिब से मास्क तकसीम किए जा रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त DSP साहब भी मौजूद हैं, SHO साहब भी मौजूद हैं और हमारे पंजाब के जो ब्यूरो हैं वो भी मौजूद हैं। इनसे हम जानते हैं और मज़ीद आपको। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, मास्क तकसीम किए जा रहे हैं मेट्रो वन न्यूज़ की जानिब से, इस इक़दाम को आप कैसा देख रहे हैं? माशाल्लाह बड़ा अच्छा है जी, ये अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा दे और बड़ी चैरिटी है। हम तो बड़ा आपको अप्रिशिएट कर रहे हैं कि आप पब्लिक में ये अवेयरनेस भी दे रहे हैं और मास्क यूज़ करना चाहिए, ग्लव्स यूज़ करने चाहिए और जितने प्रिकॉशंस हैं वो लेने चाहिए। और पब्लिक से हमारी आगे भी ये मैसेज है कि इल्तमास है कि कम से कम घरों से निकलें। जी बिल्कुल, इसी तरह से लोगों को भी चाहिए कि घरों पे आराम करें, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें और अपने घरों पे ही आराम करें। हमारे साथ इस वक्त SHO साहब भी मौजूद हैं, ग्लव्स भी हम इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आप कैसे देखते हैं इस चीज़ को? ये जी बड़ा अच्छा काम है क्योंकि अवेयरनेस लोगों को नहीं है। सबसे पहले तो ये है कि लोगों को जिसके मकसद से लॉकडाउन किया गया है कि लोग घरों से ना निकलें, अपने आप को सेफ करें और जो अगर घर से बाहर निकले हैं मास्क पहने, हाथ में ग्लव्स पहने और कोई ऐसा शेक हैंड और कोई ऐसा लोगों से मिलने की यानी गैदरिंग ना करें। लिहाजा जो आप काम कर रहे हैं, जो ये मास्क वगैरह जो अपने तरफ से लोगों के लिए ये कर रहे हैं, ये बड़ा अच्छा इक़दाम है कि ताकि लोगों को अवेयरनेस भी हो और उनको जो नहीं ख़रीद सकते या नहीं हासिल कर सकते वो पहन के ये। सर, मेट्रो वन न्यूज़ की चैनल की जानिब से हम लोगों में मास्क तकसीम कर रहे हैं। हमारे चैनल को क्या लोगों को मैसेज देना चाहते हैं चैनल को? ये तो सबसे अच्छा है जी, मेट्रो बड़ा अच्छा इक़दाम है ये। बल्कि मीडिया, ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो आजकल दौर ऐसा ही है कि जो चीज़ लोगों तक नहीं पहुंचती वो आप अपने मेट्रो के साथ साथ से बचा रहे हैं। ये बहुत अच्छा काम था जी, बहुत अच्छी बात है। SHO साहब ने ये कहा कि हमारा मेट्रो वन न्यूज़ का एक अच्छा इक़दाम है। इसी तरह से हमारे साथ हसीब साहब मौजूद हैं, हम इनसे भी हम जानते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आपने 3 रोज़ से ये सिलसिले को जारी वो सारी रखा हुआ है, लोगों में सैनिटाइजर्स वो भी तकसीम किए जा रहे हैं, मास्क भी लोगों को दे रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं लोगों में किस हद तक अवेयरनेस होनी चाहिए? असल में बेसिकली हमारी कोशिश तो हमारी पूरी है कि लोग जो हैं वो अपने घरों में रहें और अपने आप को सिक्योर करें। लेकिन मैं ये 3-4 दिन से मास्क तो दे रहा हूँ, सैनिटाइज़र भी दे रहे हैं हम लोगों को, लेकिन जो मुझे नज़र आ रहा ना, लोग इस चीज़ पे वो चीज़ नहीं है। अभी लोग बाहर निकलते हैं, मास्क उनके पास हैं और अपनी जेब में डाले हुए हैं, पहनते नहीं हैं। तो हम इसके साथ साथ एक कैंपेन भी चला रहे हैं, लाउड स्पीकर है, गाड़ी है, उसके साथ हमारा साथ देते हैं SHO साहबान हैं, DSP हैं, सिक्योरिटी नाफिज करने वाले अदारे हैं जो हमारा साथ देते हैं। और उसमें हम पूरी कोशिश करते हैं कि लोग अपने घरों में सेफ रहें और जितना भी हो सकता है कोई कम से कम मेरे ख्याल में कोई 3 से 4 फीट का गैप तो होना चाहिए और मास्क और ग्लव्स यूज़ होने चाहिए, सैनिटाइज़र यूज़ होने चाहिए, जिसकी वजह से हो। और ये जो काम भी हो रहा है मेट्रो वन की सादत से हो रहा है, मेट्रो वन न्यूज़ की तरफ से जो है ये सब कुछ हम कर रहे हैं। इसकी जानिब से जो है लोगों को मास्क तकसीम किया जा रहा है, सैनिटाइजर जो है वो भी तकसीम किए जा रहे हैं, लोगों को अवेयरनेस दी जा रही है। शहर के दीगर इलाकों में भी जो लोगों को मास्क तकसीम किए गए, इसके अलावा जो है राशन तकसीमी का भी जो मरला है वो भी अभी होगा। हमारे जो लाहौर के ब्यूरो चीफ हैं डॉक्टर मोहम्मद शकील साहब, उनका ये इरादा है कि पूरे शहर भर में मास्क तकसीम किए जाए और शहर भर में राशन तकसीम किए जाए। उसके अलावा जो है कोई भी ऐसा गरीब या कोई भी ऐसा शख्स है जिसको खाने के लिए ज़रूरत है या किसी को राशन की ज़रूरत है, वो हमसे रब्ता कर सकता है। इसके अलावा हम आपको बाकी लोगों से भी मिलवाएंगे, बाकी लोग भी आपको दिखाते हैं हम किस तरह से लोगों में मास्क जो है वो तकसीम कर रहे हैं। जी, मेट्रो वन न्यूज़ की जानिब से मास्क तकसीम किए गए। राना शहजाद, शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। मजीद आगे बढ़े, लाहौर में फलाही इदारों के साथ शहरियों की जानिब से मुस्तहिक अफराद में राशन की तकसीम का अमल जारी है। मजीद जानते हैं सलमान लुकमान से। जी सलमान लुकमान, मजीद क्या तफसीलात हैं, बताइएगा।
وائرس کے باعث ملک میں دہاڑیدار طبقہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بری طرح متاثر ہو گیا ہے۔ حکومت کی جانب سے امداد کا اعلان کیا گیا مگر اس پر عمل نہیں ہو سکا۔ ایسے میں لاہور کے علاقہ ڈیفنس وائی بلاک کی باہمت رہائشی خاتون عائشہ ریاض نے غریب اور مستحق لوگوں کافی عرصے سے کام کر رہی ہوں، لیکن آج کل میں ایک فاؤنڈیشن ہم مچھلی راگ کے نام سے ہے، اس کے ساتھ منسلک ہوں، ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہی ہوں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل ہمارے ملک میں کورونا وائرس آیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں بہت مشکل ہے، بہت آزمائش ہے، اور اب وقت ہے کچھ احساس کرنے کا، کچھ مدد کرنے کا، کچھ اپنی صدقہ خیر خیرات اپنا نکالنے کا اپنے طور پہ میں کوشش کر رہی ہوں۔ تو میں آپ سب سے بھی التجا کرتی ہوں کہ آئیں، آپ نکلیں، اور یہ جو ڈیلی ویجز پہ لوگ کام کرتے ہیں، جن کو اس کورونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے بالکل کوئی کام نہیں ہے، ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ چکے ہیں، ان کے گھروں میں فاقوں کی نوبت آ رہی ہے۔ تو آپ دیکھیں، اگر آپ نکلیں دیکھیں کہ سڑکوں پہ کیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی مدد آ جائے، کوئی ہم مخیر حضرات نکلیں اور ان کے لیے کچھ کریں۔ آئیں ہم سب مل کے ان سب کے دکھ باندھنے کی کوشش کریں، تھوڑا تھوڑا کر کے آپ لوگ کریں۔ میں بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ مل کے راشن ڈرائیو کر رہی ہوں، لوگوں کے گھروں میں جاتی ہوں، سڑکوں پہ جاتی ہوں، رکشہ ڈرائیوروں کو، ویگن والوں کو، جو بیکار بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے گھر میں کچھ نہیں ہے، ان کو میں راشن دیتی ہوں۔ اور آج جب میں نکلی ہوں، سفید پوش لوگوں کے لیے میں نے آج ڈرائیو کی ہے، ان کے گھروں میں جا کے میں نے راشن دیا ہے، اور ان سب کے لوگوں کا صرف ایک ہی تھا کہ چلے کھانا تو آپ دے کے جا رہی ہیں، یہ بتائیں کہ ہمارے گھروں کے کرائے کون دے گا؟ ہم سب کرائے پہ رہتے ہیں، اور ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم کچھ اپنے لیے خرید سکیں، تو ہم کرایوں کو کیسے مینیج کریں، کیسے کرایہ دیں، بجلی کے بل، پانی کے بل؟ تو میں تو حکومت سے بھی درخواست کرتی ہوں کہ ایسے لوگوں کی وہ ہیلپ کریں۔ عائشہ ریاض نے لاکھوں روپے روزانہ خرچ کرتی ہیں اور لوگوں کی مدد کرتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بہت جلد خواجہ سراؤں کے لیے بھی مدد کرنے کے لیے جاؤں گی۔ کیمرہ مین عبداللطیف کے ساتھ سلمان لقمان، میٹرو ون نیوز، لاہور۔ لاہور میں لاک ڈاؤن سے بے روزگار ہونے والے افراد کے گھروں میں پاکستانی عوامی تحریک کے رہنماؤں کی جانب سے راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں لاہور سے سلمان لقمان سے۔ جی سلمان لقمان، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، جیسا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے کافی زیادہ لوگ جو ہیں بے روزگار ہو چکے ہیں، ڈیلی ویجز ملازمین جو ہیں جن کے گھروں میں راشن تک نہیں ہے، تو عوامی تحریک کی جانب سے جو ہے ڈاکٹر طاہر القادری کی کاوشوں کی وجہ سے عوامی تحریک کی جانب سے جو ہے لوگوں کے گھروں تک راشن پہنچایا جا رہا ہے۔ یہاں پر حافظ غلام فرید صاحب اور دیگر لوگ بھی موجود ہیں منہاج القرآن کے ٹرسٹ کی جانب سے، ان سے بھی اس حوالے سے پوچھیں گے کہ کیا کہتے ہیں، کتنے لوگوں میں ابھی تک جو ہے راشن تقسیم کر دیا گیا۔ حافظ صاحب بتائیے گا کہ اب تک کتنے گھرانوں میں جو ہے راشن تقسیم کیا گیا ہے، اور قادری صاحب کے آپ لوگوں کو کیا احکامات؟ جی، قاضی صاحب کے احکامات یہ ہیں کہ مشکل کی اس گھڑی میں جو دیہڑی دار لوگ تھے، جن کا روزگار ختم ہو گیا ہے، گھروں میں بیٹھے ہیں، ڈڈ لا کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کے گھروں میں باعزت طریقے سے راشن پہنچایا جائے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جو ساتھی ہیں، یہاں بھی آپ کو راشن نظر آئے گا، دینے والے نظر آئیں گے، لیکن لینے والے نظر نہیں آئیں گے۔ گھروں میں ہم خود پہنچا رہے ہیں، اور الحمدللہ لاہور کے 1000 خاندانوں میں ہم نے اب ہمارے جو تنظیمی چینل ہے اس کے ذریعے ہم نے لاہور کے 30 PP حلقہ جات ہیں، ان کے کوارڈینیٹر مقرر کیے ہیں۔ پھر ہم نے لاہور کو زون وائز 5 حصوں میں تقسیم کیا ہے، ہر زون کا ایک ہیڈ بنایا ہے۔ پہلے ہم لسٹ بناتے ہیں، ویریفائی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں بندہ واقعی ڈیزرو کرتا ہے کہ نہیں کرتا، پھر اس کے بعد ہم جو ہے نا ان کے گھر میں بڑے آسان طریقے سے، باعزت طریقے سے ہمارے جو والنٹیئرز ہیں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے، وہ راشن پہنچا رہے ہیں۔ اچھا سر، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ کافی زیادہ بہتر انتظامات کیے گئے ہیں، تو آگے کا کیا آپ لوگوں کا لائے عمل ہے؟ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سلسلہ اسی طریقے سے جاری ساری رہے،
اور مزید اس خاندانوں کو اس میں ایڈ کریں. اس سلسلے میں ہم نیچے سے لسٹیں وغیرہ لے رہے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ مزید ہم 1000 خاندان کو جو ہے نا اس میں سپورٹ کریں گے. بہت شکریہ جی. ان کا کہنا ہے کہ راشن غریبوں کی جو ہے گھروں تک پہنچایا جائے گا. پہلے دیکھا جائے گا کہ کیونکہ جو لوگ غریب دیہڑی دار طبقہ مزدور جو گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں, جن کا کاروبار نہیں ہے, جو ڈیلی ویجز ملازمین ہیں, ان کے گھروں تک جو ہے منہاج القرآن کی جانب سے جو کہ ان کی ٹرسٹ ہے طاہر القادری صاحب کی, ان کی جانب سے جو ہے راشن پہنچایا جا رہا ہے. آٹا نایاب ہو چکا تھا لیکن ان کی جانب سے اب آٹا بھی منگوایا گیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ آٹا اور جو خشک راشن ہے وہ بھی جو ہے ہم دیگر جو ڈیزرو کرتے ہیں لوگ جو کہ مستحق لوگ ہیں ان کے گھروں تک اسی طرح پہنچائیں گے. جی شکریہ سلمان لقمان, آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. آگے بڑھے گجرانوالہ کی خبر دے. گجرانوالہ میں آفت کی اس گھڑی میں فلاحی ادارے مستحق افراد کو راشن کی تقسیم میں مصروف ہیں. مزید جانتے ہیں محمد ندیم ڈار کی اس رپورٹ میں. کورونا وائرس کی وجہ سے بے روزگار ہونے والے محنت کش طبقے کی امداد کے لیے گجرانوالہ کے مخیر حضرات اور ویلفیئر سوسائٹیاں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہیں. اس سلسلہ میں فاطمہ اسد ویلفیئر سوسائٹی غریب اور بے روزگار لوگوں میں راشن تقسیم کرنے اور نقد مالی امداد کرنے میں مصروف ہے. فاطمہ اسد پروگرام کے بانی ڈاکٹر اسد امتیاز کا کہنا ہے کہ آفت کی اس گھڑی میں عوام کے ساتھ ہیں اور اپنے وسائل سے لوگوں کی خدمت کرتے رہیں گے. کورونا کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ بے روزگار ہیں اور الحمدللہ ہمارے بہت ہی لوگ اپنی انفرادی حیثیت میں بھی اور ویسے بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. ان لوگوں کے لیے فاطمہ اسد ویلفیئر پروگرام کا یہ راشن پیکج ہے. ہم راشن کے پیکج تو نہیں بنا کے دے پا رہے کیونکہ لوگوں کو اس کو کیری کرنے میں بھی پرابلم ہے, تھوڑا سا عزت نفس پہ بھی آتا ہے, لوگ اٹھا کے لے کے جاتے ہیں. تو ہم لوگ ڈور ٹو ڈور پہنچ رہے ہیں. روٹی بینک اور یار مددگار ایک ہمارے یہاں پہ پہلے ہی NGO چاہ رہی ہے, ان کے ساتھ بھی کولیبریٹ کر کے یار مددگار رکشہ ہے جو کہ آگے پہنچاتا ہے, ایپ ہے ان کی, اور ہماری بھی ہمارے اپنے کانٹریکٹ سے جڑے ہیں. معاشرے کے ہر فرد کو آفت کی اس گھڑی میں اپنے حصے کا کردار ادا کرنا چاہیے. اسی طرح ہم مل کر اس وبا کا مقابلہ کر سکتے ہیں. کیمرامین فاضل خان کے ساتھ محمد ندیم ڈار, میٹرو 1 نیوز, گجرانوالہ. مزید خبروں کو شامل کریں. آپ کو بتائیں گجرانوالہ میں لاک ڈاؤن کے 14ویں روز بھی شہر کی تمام چھوٹی بڑی مارکیٹیں, مالز, دفاتر اور کارخانے بند ہیں. شہریوں کی آمد و رفت کو کم کرنے کے لیے پولیس کی طرف سے اہم چوراہوں پر ناکے بھی لگائے گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ کورونا وائرس کے پیش نظر لاک ڈاؤن کے 14ویں روز بھی شہر کی تمام چھوٹی بڑی مارکیٹیں, مالز, دفاتر اور کارخانے بند ہیں, جبکہ گروسری, ملک شاپ, بیکریاں شام 5 بجے سے جبکہ فارمیسی رات گئے تک کھلی رہے گی. لاک ڈاؤن کے باعث GT روڈ سمیت دیگر شاہراہوں پر ٹریفک انتہائی کم ہے. شہریوں کی آمد و رفت کو کم کرنے کے لیے پولیس کی طرف سے GT روڈ سمیت دیگر اہم چوراہوں پر ناکے لگائے گئے ہیں, جبکہ دفعہ 144 کے تحت ڈبل سواری پر پابندی بھی عائد کر دی گئی ہے, جبکہ اس پر سختی سے عمل درآمد کروایا جا رہا ہے. گجرانوالہ میں مسلم لیگ نون کے لیڈر میاں شہباز شریف کے احکامات کی روشنی میں کورونا کے خلاف بلدیاتی نمائندے بھی میدان میں آ گئے ہیں. UC9 کے سابق ناظم چیئرمین عاطف مسعود بٹ نے اپنی مدد آپ کے تحت UC9 میں کورونا کے خاتمے کے لیے اسپرے کروانا شروع کر دیا ہے. عوام نے اس اقدام کو سہراتے ہوئے بلدیاتی نظام کو بحال کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ بلدیاتی نمائندے گراس روٹ لیول پر عوام کے مسائل کا حل اور مدد کر سکتے ہیں, جو کسی اور کے بس کا کام نہیں ہے. مظفر گڑھ میں تاجر برادری نے لاک ڈاؤن کے احکامات ہوا میں اڑا دیے. انتظامیہ اور پولیس تاجر برادری کے سامنے بے بس ہو گئے. بیشتر دکانیں کھل گئی. مظفر گڑھ میں تاجر برادری نے لاک ڈاؤن اور دفعہ 144 کے احکامات ہوا میں اڑا دیے. پولیس اور انتظامیہ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کرانے میں ناکام ہو گئی. تاجروں نے بیشتر دکانیں کھول دی. شہر میں معمول سے زیادہ رش کی وجہ سے شہریوں میں کورونا وائرس پھیلنے کا خدشہ بڑھ گیا ہے. دوسری جانب پولیس ترجمان کے مطابق قانون شکنی کرنے والے تاجروں نے خلاف ورزی کرنے والوں پر کارروائی کی جائے گی, ایسا کہا ہے. رحیم یار خان میں کورونا وبا سے شہریوں کی جان بچانے کے لیے ریسکیو 1122 پیش ہے. ریسکیو اہلکار اپنی جان خطرے میں ڈال کر لوگوں کو خدمت کرنے میں اور انہیں بچانے میں مصروف عمل دکھائی دیتے ہیں. دیکھتے ہیں رحیم یار خان سے محسن خالد کی یہ رپورٹ.
दुनिया भर के दीगर ममालिक में जहां कोरोना वबा ने अपने पंजे गाड़े हुए हैं, उधर पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है, जिससे निपटने के लिए जहां डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस और इनके अफसरान अपना किरदार अदा कर रहे हैं, उधर रेस्क्यू 1122 रहीम मियां खान के एहलकार भी किसी से कम नहीं, जो सबसे पहले फ्रंट लाइन पर अपनी ड्यूटियां सरअंजाम दे रहे हैं। हमने अपने स्टाफ की हेल्थ एंड सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए उनकी इंफॉर्मेशन, इंस्ट्रक्शन, ट्रेनिंग और सिमुलेशन एक्सरसाइजेस करवाई हैं। इसके अलावा जो कोरोना से सस्पेक्टेड विक्टिम्स और इमरजेंसीज को डील करने के लिए उसका सेपरेट स्टाफ है, उसकी सेपरेट एम्बुलेंस है, उसका अलग से ड्यूटी रोस्टर और उनको प्रॉपर पीपीज प्रोवाइड किए हुए हैं। 24 आवर हमारा स्टाफ इस चीज़ से प्रिपेयर करने के लिए, इमरजेंसी डील करने के लिए तैयार है और हम कौम के साथ शाना बशाना है। चाहे कोरोना वायरस की शिफ्टिंग हो या फिर उनकी तदफीन का अमल, रेस्क्यू रहीम मियां खान के एहलकार अपनी जान हथेली पर रखकर अपने फराइज सरअंजाम दे रहे हैं। जैसे ही हमें कॉल मौसूल होती है कंट्रोल की तरफ से, हमें बताया जाता है कि रिस्पांस करें कोरोना की फलानी जगह पे, तो हम उसी वक्त तैयार होते हैं, बिल्कुल तैयार बैठे हैं। हम जैसे ही कोई कोरोना की कॉल आती है तो हम चले जाते हैं, अपनी पीपीज वगैरह हम पूरे किट पहन के हर चीज़ अपने खुद हिफाजती इक़दाम हम अपनी तरफ से पूरे करते हैं और हम जाते हैं। हमें बिल्कुल डर नहीं लगता, वहाँ पे हम जाते हैं, लोगों की मदद करते हैं, हमें दिली सुकून भी मिलता है। जब कोरोना वायरस का नाम सुनकर अपने ही दामन छुड़वा लेते हैं तो रेस्क्यू 1122 के एहलकार अपनी जानों की परवाह किए बगैर उनको रेस्क्यू करते हैं ताकि किसी की कीमती जान ना चली जाए। कैमरा टीम के साथ मोहसिन खालिद, मेट्रो 1 न्यूज़, रहीम मियां खान। खानेवाल में कोरोना वायरस के बायस हुकूमत ने लॉकडाउन किया तो हजारों मजदूर बेरोजगार हो गए। ऐसे में मुखैर हजरात मजदूर की मदद करने में मैदान में आ गए। मजीद तफसील जानते हैं मेट्रो 1 न्यूज के नुमाइंदे नईम इकबाल अराई से। जी नईम इकबाल अराई, मजीद बताइएगा क्या तफसीलात हैं? कुल कोरोना वायरस की फैलती हुई वबा के बायस जो है यौमिया उजरत पर काम करने वाले मजदूर जो हैं वो राशन से काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद जो है खानेवाल के मुखैर हजरात ने तकरीबन 51 लाख रुपए का फंड इकट्ठा करके डिप्टी कमिश्नर खानेवाल और असिस्टेंट कमिश्नर के हवाले किया और उसके ऊपर भी जो है अभी जो है मेरे ज़राए के मुताबिक उसके ऊपर भी सियासत की जा रही है। तो मेरे साथ इस वक्त सियासी रहनुमा मलिक जमील साहब मौजूद हैं, तो मजीद हम उनसे बात कर लेते हैं। सर बताइएगा, 51 लाख रुपए की जो है फंड इकट्ठा किया गया है, उसके ऊपर 600 राशन का थैला जो है वो तकसीम किया गया, क्या कहते हैं इस पर आप? मैं इस पे ये कहना चाहता हूं कि जो इस वक्त तक जो 600 थैला भुगताया है शहर खानेवाल में, उसकी जो लिस्टें दी गई हैं वो निशात डहा की तरफ से गई हैं। हर हलका में उसने 15 आदमी अपने जो सियासी उसके जो इलाके में वर्कर वगैरह जो हैं अपनी पार्टी के या उसकी जमात के या उसके साथ उनकी निस्बत है, उन लोगों के थ्रू उसने जनाब अली कहने वो लिस्ट दिए। 600 थैलों पे जो अभी तक जो गए हैं वो खालिस्तन उसके अफराद हैं, उसके बंदे हैं, इसको भी उसने सियासी वो बना दिया है। तो खुदारा मैं ये कहूँगा इसे सियासत से पाक रख के गरीब लोगों तक ये राशन पहुँचाया जाए, इसमें किसी शख्स की सियासी मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। तो अच्छा सर ये बताइएगा कि 2800 थैला था, 600 तकसीम किया गया, बाकी 2200 थैला जो है उसकी क्या वजूहत है, क्यों रोका गया है? वो गरीब लोगों को दिया कमिश्नर साहब की जेर निगरानी वो लाइब्रेरी हॉल में रखा हुआ है और डिप्टी कमिश्नर साहब उसे 1-2 रोज में इंशाल्लाह वो खानेवाल में इस राशन को जनाब भुगताएंगे, इंशाल्लाह वो गरीबों को मिलेगा। बस जी बिल्कुल, जैसा कि इनकी आपने गुफ्तगू सुनी, उनका कहना है कि 600 थैला जो है वो अब तक तकसीम किया गया है, 2200 जो है राशन के थैले को तकरीबन जो है डिप्टी कमिश्नर की जेर निगरानी जो है इसको तकसीम किया जाएगा। इस हवाले से मजीद इनका कहना था कि इसको फौरी तौर पर जो है इन गरीब लोगों के अंदर तकसीम किया जाए, क्योंकि लोग जो हैं वो इस वक्त भूख और प्यास से जो है वो बिलक रहे हैं, उनके बच्चे जो हैं वो भूखे और प्यासे हैं, मगर इस राशन के ऊपर जो है वो सियासत जो है चमकाई जा रही है, इसको कतन कबूल नहीं किया जाएगा और इसको इस सियासत को जो है वो फौरी तौर पर बंद किया जाए। जी शुक्रिया नईम इकबाल अराई, आपने तफसीलात से आगाह किया। मजीद खबरें भी शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मजीद खबरों को बुलेटिन का हिस्सा बनाएं और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत की हिदायत पर नानकाना साहब में तलबा के लिए घर बैठे फ्री ऑनलाइन तालीम देने का सिलसिला जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं नानकाना साहब से हमारे नुमाइंदे सलमान खालिद। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद की हदायत पर जिली महकमा तालीम ननकाना साहब ने जिला के तमाम छोटे बड़े शहरों और कस्बों में तालीम घर प्रोग्राम का आगाज कर दिया है। इस प्रोग्राम के तहत पहली जमात से 8वीं जमात तक के तलबा और तालबात को घर बैठे सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक मुकामी केबल नेटवर्क, वेबसाइट या मोबाइल फोन ऐप के जरिए
آن لائن تعلیم دی جائے گی۔ سی او صاحب کی خاص کوششوں کے ساتھ ساتھ ہم نے ہر کیبل کے اوپر ایک چینل بنایا ہے اور اس چینل کا نام ہے تعلیم گھر، جس پر مختلف قسم کے لیسنز ہر کلاس کے 1 سے لے کے 8ویں تک ڈیفرنٹ اوقات کار میں جو ہے وہ شائع کیے جائیں گے۔ اپنے ڈی سی صاحب کا، اپنے سی او ایجوکیشن جوید اقبال بابر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے کہ کیبل چینل کے ذریعے گھر میں بیٹھے بچے تعلیم حاصل کر سکے۔ سماجی اور تعلیمی حلقوں، والدین اور طلبہ نے اس پروگرام کو پنجاب حکومت اور محکمہ تعلیم کا خوش آئند قدم قرار دیتے ہوئے اسے ضلع ننکانہ صاحب میں بروقت شروع کرانے پر ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد اور سی ای او ایجوکیشن اتھارٹی جوید اقبال بابر کا شکریہ ادا کیا ہے۔ میں اپنی انتظامیہ گورنمنٹ کا اور خاص طور پہ اپنے ڈی سی صاحب جناب منصور صاحب کا اور سی او ایجوکیشن جناب جوید بابر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا پروگرام لانچ کیا ہے۔ محکمہ تعلیم نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو گھروں سے باہر نہ نکلنے دیں اور انہیں اپنی نگرانی میں تعلیم گھر پروگرام سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا پابند بنائیں۔ سلمان خالد، میٹرو 1 نیوز۔ کورونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب سے زیادہ مزدور طبقہ متاثر ہوا ہے، جس پر قصور پولیس کی جانب سے مستحق اور غریب لوگوں میں قصور پولیس کی جانب سے راشن تقسیم کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں میاں کاشف سے۔ جی میاں کاشف، بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر قصور میں بھی جو ہے وہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے، جس پر جو ہے سب سے زیادہ جو متاثر ہوئے ہیں وہ مزدور طبقہ متاثر ہوا ہے، جن کے 2 ٹائم کا جو کھانا ہے وہ بھی جو ہے وہ نہیں کھا سکتے، جس پر قصور پولیس نے اپنی جیب سے جو ہے ان غریب اور مستحق لوگوں کو راشن تقسیم کرنے کا جو آغاز کر دیا ہے۔ یہاں پر میرے ساتھ ڈی پی او قصور ظاہر نواز مروت صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ سر آپ بتائیں گے راشن تقسیم کیا جا رہا ہے قصور پولیس کی جانب سے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے خود ابھی بات کی کرونا وائرس کی وجہ سے جو لاک ڈاؤن ہے اس میں ہمارا مزدور طبقہ بہت بری طرح متاثر ہوا ہے۔ یہ جو پولیس کی طرف سے پولیس لائن میں آپ دیکھ رہے ہیں راشن کی تقسیم، یہ ڈسٹرکٹ پولیس قصور کی ایک چھوٹی سی کاوش ہے ان لوگوں تک پہنچنا کہ جو اس لاک ڈاؤن سے متاثر ہوئے ہیں۔ اس کے پیچھے آئی جی پنجاب کی ہدایات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس نے کانسٹیبل سے لے کر ڈی پی او تک، ایس ایس پی تک اپنی کنٹریبیوشن کی۔ ان کنٹریبیوشن کے حساب سے انہوں نے پیکٹس بنائے۔ آج کی جو پہلی کانوائے ہے یہ 400 گھروں تک پہنچے گی اور یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا۔ سر یہ کب تک جو ہے یہ راشن تقسیم کرتے رہیں گے قصور پولیس؟ اللہ ہمیں توفیق دے کہ جب تک یہ لاک ڈاؤن جب تک یہ مسائل ہیں، اللہ کرے جلدی سے ہم اس فیز سے نکلیں، لوگوں کی اکنامک ایکٹیویٹیز، سوشل ایکٹیویٹیز دوبارہ شروع ہوں۔ میں آپ کی وساطت سے اپنے شہریوں سے ایک بات کہوں گا کہ ڈسٹرکٹ پولیس آپ کی خدمت کے لیے ہے، آپ کی جان مال کی حفاظت کے لیے ہے، آپ کے دکھ درد میں برابر کے ساتھی ہیں اور انشاءاللہ ہم ان کا ساتھ دینے کے لیے کمیٹڈ ہیں۔ جی جیسے کہ آپ نے ڈی پی او زاہد نواز مروت صاحب کی بات سنی ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ پولیس ملازمین نے جو ہے وہ اپنی جیبوں سے پیسے جمع کر کے جو ہے وہ غریب اور مستحق لوگوں میں راشن جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے اور یہ راشن کا سلسلہ تب تک جاری رہے گا جب تک جو ہے وہ لاک ڈاؤن جاری رہے گا۔ جی شکریہ میاں کاشف، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ چنیا اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر کی ہدایت پر کورونا وائرس کے پیش نظر تحصیل بھر میں کیبل پر آن لائن کلاسز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ چنیا اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر کی ہدایت پر تحصیل بھر میں کیبل پر آن لائن کلاسز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے کہ کلاسز کا آغاز تحصیل چنیا کے تمام علاقوں میں دکھایا جا سکے گا۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ اب کیبل چینل کے ذریعے گھر گھر میں بچوں کو تعلیم دی جائے گی۔ کیبل ٹی وی چینل پر پہلی جماعت سے 8ویں جماعت تک کلاسز شروع کی گئی ہیں۔ کیبل چینل پر صبح اور شام کے اوقات میں تعلیمی لیکچر دکھائے جائیں گے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو گھر میں بٹھا کر کیبل پر آن لائن کلاسز دکھائیں۔ آگے بڑھیں، مزید خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ خانیوال میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے دہاڑی دار طبقہ شدید متاثر ہو رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں راؤ محمد عمران سے۔ جی راؤ محمد عمران، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔
जी बिल्कुल, खानेवाल में कोरोना वायरस का पहला मरीज 28 मार्च को रिपोर्ट हुआ था, जिसके इलाके को मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया गया, ज़िला इंतज़ामिया में मुकम्मल लॉकडाउन कर दिया गया था और उसके फैमिली के 18 अफराद को करीना सेंटर मुंतकिल कर दिया गया था, जहाँ पर उनकी स्कैनिंग का अमल जारी था और उनकी रिपोर्ट भी की गई थी। रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद उनको घर जाने की इजाज़त दे दी गई। और साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, खानेवाल में लॉकडाउन का सिलसिला भी जारी है और दफ़ा 146 की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है और उनके मोटरसाइकिल थानों में बंद किए जा रहे हैं। और शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर पाक फौज और पुलिस के नौजवान तैनात हैं, जो हर आने जाने वालों की सख्ती से चेकिंग की जा रही है। और लॉकडाउन की वजह से ज़्यादा मुतासर होने वाला तबका जो है वो मजदूर तबका है, दिहाड़ीदार तबका है, जो सा रोजाना की बेसिस पर अपनी दिहाड़ी कमाकर घर राशन लेकर जाते थे, जो और उनको सीधी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। जी, लॉकडाउन का सिलसिला जारी है। शुक्रिया राव मोहम्मद इमरान, आपने तफसीलात से आगाह किया। लोधरा में रेस्क्यू 1122 आवाम की खिदमत के लिए हर दम तैयार रहती है। रेस्क्यू वर्कर्स कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में भी हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा कर रहे हैं। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। सबके तहफ्फुज़ का है निशान। रेस्क्यू 1112 एक ऐसी फोर्स है जो हर किस्म के हादसात में अवाम की खिदमत के लिए हरदम तैयार रहती है। यहाँ तक कि जब कोई जानवर भी मुश्किल में हो तो इसकी मदद के लिए भी रेस्क्यू 1112 के जवान फौरी तौर पर पहुँचते हैं। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में जब महकमा हेल्थ की टीम कोरोना वायरस से मुतासरा शख्स की मदद के लिए पहुँचती है तो रेस्क्यू 1112 लोधरा के जवान अपनी जान की परवाह किए बगैर फ्रंट लाइन पर मौजूद होते हैं। रेस्क्यू 1112 के जवान किसी भी शहरी जिंदगी को बचाना अपनी ड्यूटी के साथ साथ कौमी और मजहबी फरीजा भी समझते हैं। रेस्क्यू 1112 लोधरा के डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर सैयद माजिद अहमद ने मेट्रो 1 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रेस्क्यू 1112 जिला लोधरा की टीमें कोरोना जैसे खतरनाक वबा के साथ लड़ रही हैं। रेस्क्यू 1122 लोधरा न सिर्फ इमरजेंसी मरीजों को डील कर रही है बल्कि इस वक्त मुल्क में फैली वबा के सिलसिले में मुकम्मल सर्विस पर फराहम कर रही है। हम न सिर्फ सस्पेक्टेड या कन्फर्म केसेस को उनके घर से उठाते हैं और अस्पताल पहुंचाते हैं बल्कि लोगों में अवेयरनेस का जज्बा भी पैदा कर रहे हैं। हमारा लोगों के साथ ये मैसेज है कि वो घर पर रहें, हम उनकी जरूरत के लिए मौजूद हैं, अपने ऑफिस में, हमारी अपनी गाड़ियों में हर वक्त मौजूद हैं। दिन हो या रात, आंधी हो या तूफान, रेस्क्यू 1112 अवाम की खिदमत के लिए हर दम तैयार रहती है। रेस्क्यू वर्कर्स कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में भी हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा कर रहे हैं। कैमरा टीम के साथ हसनैन संधू, मेट्रो 1 न्यूज, लोधरा। शहरनामे से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज।